بخاری آل نل. لکھ نمازاں پڑھ لے، لکھ تو روزے رکھ لے، لکھ زکاتاں دے لے، حج کر لے، جے حضور دی آل نل مودت نہ کیتی تے پھر کسے کام دی نہیں آ رہی ہے. اگر مودت نہ ہوئی تو کسے آپ مودت دا پہلا شعر میزبان بار بار میرے کانے چ کہہ رہے ہیں اے جی ضرور سنا ہوا ہے. یہ تو شکر کرو میں انہوں اس ٹائم نہیں سنایا جڑو کہنا پہ سی. میں کس ٹائم کھری کھری سنا دینا. اے ہوں سن لو میں کی سنا. وہ کی کہہ رہے ہیں انگلی تو گرنا ہے پہلا شعر ملکائے کون نہ دیکھو مل کون نہ دیکھو زہرا پاک بتو والدائے حسنین ہے دیکھو. جو داد دے سکتے وہ دے، مجبوری نہیں ہے. والدائیں حسنین ہے دیکھو زہرا پاک بتو والدائیں حسنین. سیدہ زہرا سلام اللہ علیہ کی بارگاہ میں پہلا شعر مانگنے والو کیوں ڈرتے ہو یہ دامن بھر سکتی ہے. مانگنے والو کیوں ڈرتے ہو یہ دامن بھر سکتی ہے. اس بی بی کو آمنہ سمجھو جو چاہے کر سکتی ہے کیونکہ مختار سکل ہے. دیکھو دیکھو مختار سکلین ہے دیکھو زہرا پاک بتو دوبارہ. اس مانگنے والوں کیوں مانگنے والوں کیوں ڈرتے ہو یہ دم بھر سکتی ہے. اس بی بی کو آم پہ ہاتھ اٹھانا ہے. آم نہ سمجھو جو چاہے کر سکتی ہے کیونکہ مختار سکل دیکھو مختار سکل ہے. دیکھو دیکھو مختار سکلین. آپ کیا جانے سکلین کیا ہوتا ہے. مختار سکلین ہے دیکھو زہرا پاک. میرا ہاتھ اوپر جائے گا آپ کا بھی جائے گا. زہرا پاک بتو حس
حسنین ہے دیکھو چار اشعار رہ گئے میں نے مکھڑا اور ایک انترا پڑھا ملک کا کونین ہے دیکھو